السلام علیکم ناظرین، ڈی ٹی ایچ نیوز سجستا سو مواب سا میزبان عمران احمد. ناظرین کچکیب سا علم شیر حالیہ بوشی کوچے ہونو وجہن پورا پاکستان روئی متاثر بیتی سنی ہشتان چقا اسپا چھترارو بیشتر علاقین ہونو چے چوکلو وجہن روین دور تباہ بیتی شنی اور حتتان جانی و مالی نقصان بیتی شنی. خصوصاً ششکو ہو مختلف ایریازن اسپاکی لغزیان ہترا ہونو وجہن بوز یدا روئی متاثر بیتی سنی لٹ کوہا روئی متاثر بیتی سنی تور کھوا مول کھوا و ریشنا ہشتان چقلیف علاقین ہونو وجہن و چکلو وجہن روئی متاثر بیتی سنی. ناظرین کرامان مشکلو ہے وقتا اسپتان چھترائر براگینی سوم بھرپور تعاون کورلیک اسپا ہے انتظار حل نوبیلک کی اسپا کراچیاری کا امدادن زینی لاہورار کا امدادن زینی اسپا ہے انتظار حل نوبیلک بلکہ اسپا حسب استطاعت بڑھ چڑھ کے اسپا تام براگینی سوم مدد کورلیک مختلف شکلہ کس کیا وسا کی بیان حسیتان حیثیت مطابق ہے براگینی سوم تعاون کورلیک. امید کو من کی ہے مشکل وقتا اس پر صف ای بیتی تان براگینی سوم تعاون کرسی. اب ہوگی آپ کی بات صرف ڈی ٹی ایچ نیوز پر.